अस्सलाम वालेकुम नाजरीन आपको मालूम है सैलाब की जो सूरत हाल है। पहले तो सेंट्रल पंजाब में जो तबाही मची आपको मालूम है, ख़ास तौर पर कसूर का एरिया जो सतलुज के ऊपर जब पानी आया इंडिया से और उसने किस तरह तबाही मचाई, और अभी भी वहाँ पे बहुत बुरे हालात हैं। ख़ास तौर पर कसूर में तो कुछ ऐसे इलाके हैं जहाँ पे कम से कम 20 से 30 एक इलाके में गांव जो हैं वो सफ़ाए हस्ती से ख़त्म हो गए हैं, लोगों के मवेशी डूब गए। और एक बड़ी दिलचस्प बात यह है कि क्योंकि गड्डा सिंह बॉर्डर के पास, गंडा सिंह वाला के बॉर्डर के पास ये इलाका था, तो पाकिस्तान से ज़िम्मेदार जिनके पास कुछ मवेशी बच गए हैं, जानवर बच गए हैं, उनके लिए वो बॉर्डर क्रॉस करके इंडियन पंजाब में जाके वहाँ से चारा लेके आ रहे हैं और इंडियन पंजाब की साइड पे वो दिल खोल कर चारा दे रहे हैं पाकिस्तानियों को, और वो वहाँ से चारा उनको मिल रहा है अपने जानवरों के लिए, क्योंकि इस वक्त उस इलाके में जानवरों के लिए चारा भी मुयस्सर नहीं है। वो जानवर जो बच गए हैं, 18 से 19 गांव सिर्फ एक इलाके में बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं। अब ये तो सेंट्रल पंजाब आपको मालूम है, मंडी बहाउद्दीन, सियालकोट और जो ये इलाके थे गुजरांवाला, इधर तो तबाही आई। लेकिन अब ये जो बढ़ता साउथ पंजाब में जब ये एंटर हुआ, मुल्तान के ऊपर भी इस वक्त जो है वो अलार्म बेल्स बजाई जा रही हैं कि शायद पानी का भाव ज़्यादा बढ़ सकता है। और अब मुल्तान के बहुत से इलाके, ख़ास तौर पर शुजाबाद का इलाका और जलालपुर पीर वाला, जो कि पहले शायद कभी इतना उसको सैलाब की वजह से नुकसान नहीं पहुंचा था, लेकिन अब जलालपुर पीर वाला जो कि एक अच्छा खासा शहर है, कोई 3 लाख उसकी आबादी है, 2 लाख की आबादी है, वो पूरा डूब चुका हुआ है। और वहाँ पे भी ना जानवरों के लिए इस वक्त चारा मुयस्सर है ना कुछ और एक सूरत हाल और जो बड़ी तशवीशनाक है वो ये है कि लोगों को अगर सेफ जगह पर पहुंचना है तो जो प्राइवेट जो कश्तियां चला रहे हैं वो 30 हज़ार रुपया मांग रहे हैं कि अगर किसी ने अपने घर से सामान लेकर जाना है और वो कश्ती में लेके सेफ जगह पे पहुंचना है तो उससे कश्तियों वाले 30 हज़ार रुपया डिमांड कर रहे हैं। और ऐसी भी सूरत हाल है बहावलपुर के इलाके में। मेरे एक बहुत अच्छे दोस्त हैं, उन्होंने डिटेल से मुझे बताया, मखदूम अहमद कुरैशी साहब, उन्होंने बताया कि वहाँ पे लोग अब ग्रोसरी करने, यानी कि जो जहाँ पे वो ठीले पे कहीं पे जाके बैठे हैं तो वो कश्ती पर आ रहे हैं काफ़ी दूर एक इलाके में जहाँ पे कुछ दुकानें हैं, वहाँ से कुछ अशिया खोरोनोश ख़रीद रहे हैं अपने बच्चों के लिए, वो वापस लेके आ रहे हैं। तो बात ये बताने की है कि हुकूमत बेसिकली अगर कश्ती को 30 हज़ार रुपया दे के वो अपने आप को सेफ जगह पे पहुंचा रहे हैं, या अगर अशिया खोरोनोश ख़रीदने के लिए भी जा रहे हैं तो वो कश्ती को किराया भी दे रहे हैं और कश्ती पर जाकर सामान लेकर आ रहे हैं अपने बच्चों के लिए, दाल चावल दूध रोटी चीनी ये वो। और बहुत से इलाकों में तो टेंट अभी तक नहीं पहुँचे। एक ख़ास तौर पे शुजाबाद के इलाके के पास एक जगह है जहाँ पे कोई 10 से 15 फैमिली सड़क पर बैठी हुई हैं, उनके पास कोई टेंट लेकर नहीं पहुँचा है, ना कोई खाने पीने का सामान है। वो जो अपना घर का कुछ बचा खुचा सामान लेकर आए थे वो सड़क पर बैठे हुए हैं, लेकिन कुछ नहीं। नाज़रीन, ये तो अभी इस वक्त जो सूरत हाल है, कराची का भी आपको बताएंगे, सिंध में जो होने वाला है उसका भी आपको बताएंगे, लेकिन ये जो है बहुत ही खौफनाक सूरत हाल बन रही है। अच्छा, मुल्तान जो है वो अंडर थ्रेट है। अब उसके बाद जो सबसे बड़ा शहर है बहावलपुर, उसमें भी इस वक्त बहुत ज़्यादा थ्रेट कंसिडर किया जा रहा है। और ख़ास तौर पर जो सूरत हाल है वो मैं आपको बताता हूँ कि अगर हेड इस्लाम से शुरू होता है, पानी आता है और वो खैरपुर टामे वाली सिर्फ 3 किलोमीटर के फासले पर है, और अब ये कह रहे हैं कि पानी बढ़ता जा रहा है। और आपको मालूम है कि आज से कोई चंद रोज़ कबल इंडिया ने दोबारा सतलुज में पानी छोड़ा था, जिसकी वजह से अब बहावलपुर शहर को भी बहुत ख़तरा है। अब बड़ी वजह यह है कि बेसिकली सतलुज का पीछे से पेट, यानी कि जो उसका विड्थ है उसको श्रिंक कर दिया गया था, जिसकी वजह से पानी का बहाव जो है वो ज़्यादा बढ़ता जा रहा है और तेज़ होता जा रहा है। और बहुत से इलाके बहावलपुर के इर्द गिर्द खाली करवा चुके हुए हैं और बहुत से इलाकों में 7 से 8 फुट पानी इस वक्त मौजूद है।
اور یہاں پہ بھی یہی صورتحال ہے کہ لوگ کشتیوں میں اگر کہیں ٹیلے پہ جا کے بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ کشتیوں میں آ رہے ہیں اور اس بارڈر پہ آتے ہیں جو بہاولپور سٹی کو لگتا ہے، اور وہاں سے وہ کچھ سامان خرید کر واپس جا رہے ہیں. اور کشتیوں والے اس وقت انہوں نے اپنی مونوپلی بنائی ہوئی ہے اور منہ مانگے دام مانگ رہے ہیں. اچھا، اب یہ تو ہے. اب ایک ناردرن بائی پاس ہے جو بیسکلی بہاولپور شہر کو بچائے ہوئے ہے، اور اگر وہاں پہ اس کے ساتھ ساتھ اس وقت 7 سے 8 فٹ پانی ہے، اور ناردرن بائی پاس کی ہائٹ جو ہے وہ بتا رہے ہیں کہ تقریباً 10 فٹ ہے، اور اگر 1.5 سے 2 فٹ پانی اور بڑھتا ہے اور ناردرن بائی پاس کو کراس کر کے پانی آ جاتا ہے تو بہاولپور شہر کا جو سٹی ہاسپٹل ہے وہ بھی خطرے میں آ جائے گا، اور اس کے بعد پھر پورا شہر ہے. اور ایک انٹرسٹنگ بات ناظرین یہ ہے کہ ستلج ریور جو ہے، دریائے ستلج، وہ بہاولپور شہر سے اونچا ہے، یعنی کہ بہاولپور شہر جو ہے وہ ستلج دریا سے نیچے ہے، جس لیے ناردرن بائی پاس کو 10 فٹ تک بنایا گیا تھا تاکہ پانی کو روکا جا سکے. لیکن اب یہ کہا یہ جا رہا ہے کہ 1988 میں بھی اتنے علاقے، اور 1988 کے فلڈ کو بہت خوفناک فلڈ ڈکلیئر کیا گیا تھا. 1988 میں بھی ساؤتھ پنجاب اس طرح ہٹ نہیں ہوا تھا جو اس دفعہ ہوا ہے، اور وہاں کے مقامی یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسے علاقے جو 1988 کے فلڈ میں بھی جن کو نقصان نہیں پہنچا تھا وہ بھی اب تباہ ہو گئے، مطلب وہاں پہ بھی پانی بہت زیادہ آ گیا ہوا ہے. تو اب یہ ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ ناردرن بائی پاس کو بھی پانی کراس کر جاتا ہے تو پھر بہاولپور شہر تو گیا، اور بہاولپور شہر کے 2-3 کلومیٹر کے ارد گرد جو علاقے تھے جو ستلج کے لیفٹ رائٹ پہ تھے وہ تو سب پانی میں آ چکے ہوئے ہیں. اب اس کے ساتھ ساتھ جو ایک زیادہ تشویشناک چیز ہے وہ یہ ہے کہ پنجند ہیڈ کو اگر بچانا ہے، جہاں پہ تمام دریا آ کے 5 دریا آ کے اکٹھے ہوتے ہیں، اور اس میں یہ کہا جا رہا ہے، اور میں نے ویڈیوز بھی دیکھی ہیں، اگین وہ جو مخدوم احمد قریشی صاحب ہیں انہوں نے مجھے ویڈیوز دکھائی ہیں ہیڈ پنجند کی، جو کہ اس کا جو صرف 2 فٹ یا اس سے تھوڑا سا کم رہ گیا ہے کہ وہ پانی کا فلو اتنا اوپر آ چکا ہوا ہے، اتنا زیادہ ہو چکا ہوا ہے. اور اگر ہیڈ پنجند کو بچانا ہے تو یہ کہا جا رہا ہے کہ جی آپ کو اس سے پہلے شگاف ڈالنا پڑے گا، اور وہ احمد پور شرقیہ ایک نون سٹی ہے، اس کے ارد گرد کہیں پہ جا کے اگر شگاف ڈالتے ہیں، اگر ہیڈ پنجند کو بچانا ہوتا ہے تو پھر آپ سمجھ لیں کہ پورا ساؤتھ پنجاب جو ہے وہ سیلاب میں ڈوب جائے گا. تو یہ اس وقت صورتحال ہے اور خطرہ بڑھتا جا رہا ہے، اور معذرت سے حکومت سے، پنجاب حکومت سے، کہ لوگ وہاں پہ پریشان بیٹھے ہوئے ہیں. جو انڈیپینڈنٹلی کوئی مدد بھی کرنا چاہتا ہے اس کو بھی اس طرح فیسیلیٹیشن نہیں مل رہی ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جی جو بھی آپ نے مدد کرنی ہے، چاہے لوگوں کو آپ نے بچانا ہے، ان کو دوائیاں پہنچانی ہیں، کھانے پینے کی اشیاء پہنچانی ہے، تو آپ کو سرکاری جو کیمپس ہیں ان کے ذریعے کرنا ہے. تو یہ تو ایک بہت ہی خراب اس وقت صورتحال ہے. اللہ رحم کرے کہ اب یہ جو ہے سلسلہ، اب پنجند کے بعد پھر سلسلہ جو ہے وہ سندھ میں داخل ہوگا. اور آپ کو میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ چیف منسٹر سندھ کہہ چکے ہیں کہ اس دفعہ سپر فلڈ ڈیولپ ہو سکتا ہے جو پانی کا بہاؤ آ رہا ہے اس کی وجہ سے. اور چیئرمین NDM میں نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی وہ بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ سندھ میں سپر فلڈ ہو سکتا ہے. وہ تو سندھ میں آئے گا، لیکن کراچی میں آج سے 2 روز قبل بارش ہوتی ہے اور کراچی ایک دفعہ پھر ڈوب جاتا ہے، اور بہت ہی بری حالات ہو جاتے ہیں. اور بہت ایک جو زبردست قسم کے جس کو ایکسپریس سپر ہائی وے کہا جاتا ہے جو کراچی سے حیدرآباد جاتی ہے، وہاں پہ پانی ہے. ملیر ندی جو ہے وہ بفر گئی ہے، ملیر ندی بفر گئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگین لوگوں نے کچرا، سب پورے شہر کا گند اس میں جاتا ہے ملیر ندی. اور ملیر ندی میں جب اتنا زیادہ پانی آ جائے گا تو وہ لیفٹ رائٹ پہ نکلتا ہے. اور آپ نے ویژولز بھی دیکھے ہیں کہ کراچی شہر میں 6-7 فٹ پانی جمع ہو گیا. اور ایک ویڈیو میں دیکھ رہا تھا آج سے تقریباً 40 سال پہلے، ایک کامیڈی پروگرام آتا تھا 50-50،
اور اس میں 40 سال پہلے جو گفتگو کر رہی ہیں، ایک موک نیوز پڑھ رہی ہیں جو کامیڈین خاتون ہیں، اور وہ جو فرما رہی ہیں وہ بھی آپ ذرا سن لیں۔ کراچی نے آئندہ موسم برسات کے لیے اپنے ہنگامی پروگرام کا اعلان کر دیا ہے۔ پروگرام کے مطابق شہر میں شکایات کے لیے بہت سے مراکز قائم کیے جائیں گے، جہاں تک پہنچنے کے لیے کشتیوں اور موٹر بوٹس کا انتظام کیا گیا ہے۔ برسات کے دوران بسیں صرف صدر کے علاقے تک چلیں گی اور صدر سے ٹاور تک براستہ آئی چندری گڑھ روڈ تک لانچوں کی سروس شروع۔ تو آپ نے یہ دیکھا کہ جو 40 سال پہلے جو کراچی کی صورتحال کامیڈی پروگرام 50-50 میں بتائی جا رہی تھی، آج بھی ہم وہیں کھڑے ہیں۔ تو یہ انتہائی افسوسناک بات ہے۔ پھر اس کے بعد ایک بڑی زبردست ملیر ایکسپریس بنائی تھی جس کو شاہراہ بھٹو ڈکلیئر کیا گیا تھا، وہ بھی ٹوٹ گئی ہے۔ اس میں صرف پانی کا قصور نہیں ہے، اس کی کنسٹرکشن جب وہ ٹوٹی ہے تو آپ اگر ویڈیوز دیکھیں تو اس میں نظر آتا ہے کہ اتنی ناقص کنسٹرکشن ہوئی تھی کہ یہ تو تھوڑا سا پانی تھا جو کراچی شہر میں بارش ہوئی ہے۔ اگر خدا نہ خواستہ اس سے کوئی بڑا پانی کا ریلا آتا تو شاید یہ پوری جو ہے جس کو شاہراہ بھٹو ڈکلیئر کیا گیا ہے وہ ختم ہو جاتی۔ بہت بہت شکریہ۔